أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اے ایمان والو تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں صوفی ٹی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان کفارہ مجلس کی دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی مجلس میں بیٹھے اور اس سے بہت سی لغو اور بےہدہ باتیں ہو جائیں اور وہ اپنی مجلس سے اٹھ جانے سے پہلے پڑھ لے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک پاک ہے تو اے اللہ وہ سب تعریفیں تیرے لیے ہیں میں گواہی دیتا ہوں کہ تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں میں تجھ سے مغفرت چاہتا ہوں اور تیری طرف رجوع کرتا ہوں تو اس کی اس مجلس میں اس سے ہونے والی لغزشیں معاف کر دی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین ناظرین امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل صوفی ٹی وی کو سبسکرائب کیجئے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور نیچے کمنٹس باکس میں اپنی آرا سے ہمیں آگاہ کیجئے نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے اللہ نگہبان